व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल विजडम विद सलमान फैज पे वेलकम कहता हूं। जैसे कि आपको मालूम है कि हमारा अल्हम्दुलिल्लाह आसान कुरान का कोर्स जो है वो जारी है। और इस हवाले से आप में से जो लोग नए हमारे से ज्वाइन कर रहे हैं, तो हमारी जो प्ले लिस्ट है आसान कुरान प्ले लिस्ट, वहाँ पे शुरू से आपको तमाम लेक्चर सूरह फातिहा से मिल जाएंगे। तो मैं गुजारिश करूंगा कि आप वहाँ से ज्वाइन करें। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं जूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लें। वहीं पर हमारा जो जूम का लिंक है वो आता है। दूसरा, आपको ये कहना चाहूंगा कि इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक कर लें, ताकि आपके पास हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन जो है वो आता रहे। हम अपना सबक जो है वो शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। वक़ालत, और कहा, अल यहूदु, यहूदियों ने, लैसतिन नसारा, लैसति, नहीं, अन्नसारा, नसारा, नहीं है नसारा, अला पर शैइन, किसी चीज पर। वकालत, और कहा, अन नसारा, नसारा ने, लैसतल यहूदू, नहीं है यहूदी, अला शैइन, किसी चीज पर। वाह, और हालांकि, हम वो यतलून किताब, वो सब तलावत करते हैं किताब की। कजालिका, इसी तरह, कौला, कहा, लजीना, उन लोगों ने जो, ला नहीं, यालमून, वो सब इल्म रखते, मिसला कौलिहिम, इन जैसी बात। फल्लाहु, बस अल्लाह, यहकुमु, फैसला फरमाएगा, बैनहुम, उनके दरमियान, यौमल क़यामती, क़यामत के दिन, फीमा, जिसमें कानू, वो सब थे, फीही, इसमें, यख्तलिफून, वो सब इख्तिलाफ करते। वमन, और कौन है अज़लमु, बड़ा जालिम, मिम्मन, इससे जो मना, जो रोके, मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मस्जिदों से, अन ये के, युज़करा, जिक्र किया जाए, फीहा, उनमें, इस्मुहु, उसका नाम, वसा, और वो कोशिश करें, फी में खराबिया, उसमें खराबी पैदा करने की या उनको वीरान करने की। उलाइका, यही लोग हैं, माँ, नहीं, कान है, लहुम, उनके लिए, अन यह के, यदखुलूहा, वो सब दाखिल हों इनमें, इल्ला, मगर खाइफीन, मगर सब डरते हुए। लहुम, उनके लिए, फिर दुनिया, दुनिया में, खिज़्युन, रुसवाई है। वलहुम, और उनके लिए, फिल आखिरती, आखिरत में, अज़ाबुन अज़ीम, बड़ा अज़ाब है। वलिल्लाहि, और अल्लाह के लिए है, अल मशरिकु, मशरिक, वल मगरिबु, और मगरिब, फ़अयनमा, पस, फ़अयनमा, पस जिधर भी, तुवल्लु, तुम सब रुख करोगे, फसम्मा, तो उधर, वजहुल्लाहि, अल्लाह को पाओगे, अल्लाह के चेहरे को पाओगे, अल्लाह की ज़ात है। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, वासिउन, वसत वाला, अलीमुन, बखबर है। वाह, और कालू, उन सब ने कहा, अत्तखज़ल्लाहु, अल्लाह रखता है, वलदन, औलाद, सुब्हानहु, वो पाक है, बल बल्कि लहू, उसका, बल बल्कि लहू, उसी का है, माँ, जो, फी में असमावाती, आसमानों में है, वल अर्द, और जमीन में, कुल्लुन, तमाम, लहू, उसी के लिए, कानितून, सब फर्मा बरदार हैं। बदियुस समावाती, आसमानों को पैदा करने वाला, वल अर्द, और जमीन का, वइज़ा, और जब कदा, वो फैसला कर ले, अमरन, किसी काम का, फ़इन्नमा, तो बश, बेशक, यक़ूलु, वो कहता है, लहू, उसको, कुन, हो जा, फ़यकून, तो वो हो जाता है। वक़ाल, और कहा, लज़ीना, उन लोगों ने जो, ला नहीं यालमूना, वो सब इल्म रखते, लौला, क्यों नहीं, युकल्लिमूना, बात करता हमसे, अल्लाहु, अल्लाह, औ या तातीना, क्यों नहीं आती हमारे पास आयात, कोई निशानी। कज़ालिका, इसी तरह, क़ाला, कहा, लज़ीना, उन लोगों ने जो, मिन क़ब्लिहिम, उनसे पहले थे, मिस्ला, मानिन क़ौलिहिम, उनके, उनके कौल के, तशाबहत, बिल्कुल एक जैसे हैं, कुलूबुहुम, उनके दिल, कद बय्यन्ना, तहकीक हमने बयान कर दी हैं, अल आयाति, निशानियाँ, लिकौमिन, उस कौम के लिए, यूक़िनून, वो सब यकीन रखते हैं। इन्ना, बेशक हम, अरसलना का, हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा है, बिल हक की, हक के साथ, बशीरन, खुशखबरी देने वाला, व नज़ीरन, और डराने वाला, वला, और नहीं, तुसअलु, आपसे पूछा जाएगा, अन असहाबिल जहीम, जहन्नुम वालों के बारे में। वलन, और हरगिज नहीं, तरदा, राजी होंगे, अनका, आपसे, अल यहूदू, यहूदी, वला, और न अन नसारा, नसारा, हत्ता, यहाँ तक कि तत्तबिया, आप पैरवी करें, मिल्लतहुम, उनके दीन की। कुल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह दीजिए, इन्ना, बेशक, हुदल्लाहि, अल्लाह की हदायत, हुवल हुदा, वही है असल हदायत। वाह, और लाइन, अलबत्ता, अगर अत्तबाता, उन्हें पैरवी कर ली, अहवाहुम, उनकी ख्वाहिशात की, बादल्लजी, इसके बाद के जो, जा का, आ गया तेरे पास, मिन से, इल्मी, इल्म, माँ, तो नहीं होगा, लका, आपके लिए, मिनल्लाहि, अल्लाह से बचाने वाला, म्यू, वली, कोई हमायती, मिन से, वली, कोई वली या दोस्त या हमायती, वला, और ना नसीर, कोई मददगार। अल्लज़ीना, वो लोग जो, आतैनाहुम
ہم نے دی ان کو الکتاب کتاب یتلونہ، وہ سب تلاوت کرتے ہیں اس کی حق کا، جو حق ہے تلاوت ہی اس کی تلاوت کا، اولئکا وہی لوگ یؤمنون وہ سب ایمان لاتے ہیں بھی اس پر، ومن اور جو یکفر جنہوں نے کفر کیا بھی اس کا، فاولئکا تو وہی لوگ ہم الخاسرون، ہم وہ الخاسرون خسارہ اٹھانے والے ہیں یا نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اب ہم ان الفاظ کی جو اردو میں استعمال ہوتے ہیں ان کی پہچان کرتے ہیں۔ اسلم اسلام، مسلم، وجہہ وجہی، توجہ متوجہ، محسن احسان محسن، یحزنون حزن ملال عام الحزن، قالت قول قائل مقولہ اقوال زرین، ان نصارہ نصارہ نصرانیت، شیئن شے اشیاء، یتلون تلاوت، کذالک کلدم کما حقا، مثلا مثل مثال، مثلا مثالی، یحکمو حکم احکام حاکم محکوم، بینہم بین الاقوامی بین السطور، فیہما فیہی، فی الحال فی الفور فی الحقیقت، یختلفون اختلاف مختلف مخالفت، اسلمو ظلم ظالم مظلوم، منع منع مانے ممنوع ممانعت، یذکرہ ذکر اسکار مذکور ذاکر تذکرہ، سعی سعی لا حاصل سعی مشکور مسائی جمیلہ، خرابیہ خراب تخریب کاری، یدخلوہا داخل دخول مدخل مزید داخلہ، خائفین خوف خائف، وجہ متوجہ توجہ، علی وجہ البصیرت، واسع وسعت وسیع، علیم علم عالم معلوم تعلیم معلومات، قولو قول قائل مقولہ قوال زرین، اتخذا اخذ ماخوذ مواخذہ، ولادن ولد اولاد ولادت مولود، سبحانہ سبحان اللہ سبحان تیری قدرت، فی فی الحال فی الفور فی الحقیقت، السماواتی ارض و سما کتاب سماویہ، بدیو بدت بدائیہ یعنی کہ نئی چیزیں، قضا قاضی قضاء الہی، امرن امر عامر معمور امور خارجہ، یعلمون علم عالم معلوم تعلیم معلومات، یکلمون کلام ہم کلام کلامات، قبلہم قبل از غذا چند دن قبل، کذالک کلدم کماحق کا، تشابہت متشابہ متشابہت، قلوبہم حرکت قلب، امراض قلب قلبی تعلق، بینا بیان بین دلیل مبینہ طور پر، لقوم قوم اقوام متحدہ اقوام عالم، یوقنون یقین یقین محکم، ارسلنا کا رسول رسالت نبی مرسل، امام المرسلین، بشیرن بشارت بشیر مبشر، لا لا تعداد لا علاج لا جواب لا علم، تسألو سوال سائل مسئول مسائل، اصحابی صاحب اصحاب صحابی صحبت، تردا رضا راضی مرضی، حتی حتیٰ کہ حتی الامکان حتی الوسع، تتبیہ اتباع تابع فرمان تابع داری، ملتہم ملت بیدا فرد ملت ملی ترانہ، کل قول قائل مقولہ اقوال زرین، خدا ہدایت ہادی ہادی، ولی ولی اولیاء والی، نصیر نصر ناصر نصرت۔ اب ہم اپنے دوسرے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں جس میں حافظ نصر صاحب کے لفظ بلفظ ترجمے سے ہم الفاظ کی پہچان کریں گے۔ وقالتی اور کہا، الیہود یہود نے، لیستی نہیں، النصارى نصارى علی پر شیء کسی چیز پر، وقالتی اور کہا النصارى نصارى نے، لیستی نہیں، الیہود یہود علی پر شیء کسی چیز پر، وہم اور وہ، یتلون وہم اور حالانکہ وہ، یتلون وہ پڑھتے ہیں، الکتاب کتاب، کذالک اسی طرح، قال کہا الذین جو لوگ، لا نہیں یعلمون علم نہیں رکھتے، مثلا کہ مانند یا جیسی، قولہم ان کی بات، واللہ سو اللہ، یحکم فیصلہ کرے گا، بینہم ان کے درمیان، یوم القیامہ قیامت کے دن، فیہما جس میں، کانو وہ تھے، فیہ اس میں، یختلفون اختلاف کرتے، ومن اور کون ازلم بڑا ظالم، ممن سے جو منع روکے، مساجد اللہ اللہ کی مسجدوں سے، ان کے یذکرہ کہ وہ ذکر کیا جائے، فیہا اس میں، اسمہ اس کا نام، وسا اور کوشش کی، فیہ میں خرابیہ اس کی ویرانی، اولائی کا یہی لوگ، ماں نہ کانا تھا لہم ان کے لیے، ان کے یدخلوہا کہ وہاں داخل ہوتے، الا مگر خائفین ڈرتے ہوئے، لہم ان کے لیے، فی میں دنیا میں، خزی رسوائی، ولہم اور ان کے لیے، فی الآخرت آخرت میں، عذاب عذاب عظیم بڑا، وللہ اور اللہ کے لیے، المشرق مشرق والمغرب اور مغرب، فأینما تو جس طرف بھی تولو
تم منہ کرو گے، فسما تو اس طرف، وجہ اللہ اللہ کا سامنا، ان بے شک اللہ اللہ واسع وسعت والا، علیم جاننے والا، وقالو اور انہوں نے کہا، اتخذا بنا لیا اللہ اللہ نے ولدن بیٹا، سبحانہ وہ پاک ہے، بلکہ لہو اس کے لیے ماں جو فی میں سماواتی آسمانوں میں، والارض اور زمین میں، کلن سب کا سب، لہو اسی کے لیے، قانتون زیر فرمان ہے، بدیو پیدا کرنے والا ہے، اسماواتی آسمانوں کا، والارض اور زمین کا، ویزا اور جب قضا وہ فیصلہ کرتا ہے، امرن کوئی کام، فینما تو یہی، یقول کہتا ہے، لہو اسے، کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو جاتا ہے، وقالا اور کہا، الذین جو لوگ، لا یعلمون علم نہیں رکھتے، لولا کیوں نہیں، یکلمنا ہم سے کلام کرتا ہے، اللہ اللہ، او یا تأتینا ہمارے پاس آتی آیات ان کوئی نشانی، کذالک اسی طرح، قال کہا، الذین جو لوگ، من قبلہم ان سے پہلے، مثلا جیسے، قولہم ان کی بات، تشابہت ایک جیسے ہو گئے، قلوبہم ان کے دل، قد بینا ہم نے واضح کر دیا، الایاتی نشانیاں، لقوم ان لوگوں کے لیے، یوقنون جو یقین رکھتے ہیں، ان بے شک ہم ارسلنا کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، بالحق کی حق کے ساتھ، بشیرن خوشخبری دینے والا، ونذیرن اور ڈرانے والا، ولا اور نہ تسألو اور نہ آپ سے پوچھا جائے گا، ان سے اصحاب الجحیم یعنی کہ دوزخ والوں کے بارے میں، ولن اور ہرگز نہیں، تردا راضی ہوں گے، ان کا آپ سے، الیہود یہودی، ولا اور نہ نصارا نصرانی، حتیٰ یہاں تک کہ تتبعہ آپ پیروی نہ کریں، ملتہم ان کے دین کی، کل کہہ دیں، ان بے شک خدا اللہ ہدایت تو اللہ کی، ہوا وہ الہدا ہدایت، ولا ان اور اگر اتبعتا آپ نے پیروی کی، اہواءہم ان کی خواہشات کی، بعد الذی وہ جو کہ جاءکم آپ کے پاس آ گیا، من العلم من سے العلم علم، ما لکا نہیں آپ کے لیے، من سے اللہ اللہ، من کوئی ولی ان کو حمایت کرنے والا، ولا اور نہ نصیر مددگار، الذین جنہیں آتیناہم ہم نے دی، الکتاب کتاب، یتلونہ اس کی تلاوت کرتے ہیں، حق کا حق تلاوت ہی اس کی تلاوت کا، اولئک وہی لوگ، یؤمنون ایمان رکھتے ہیں، بھی اس پر، ومن اور جو یکفر انکار کریں، بھی اس کا، فاولئک وہی ہم وہ الخاسرون خسارہ پانے والے ہیں۔ اب ہم اپنے مین سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں، اس میں آپ کے سامنے ترجمہ اور تفسیر پیش کی جائے گی، لیکن لکھا ہوا ترجمہ آپ کے سامنے پیش نہیں ہوگا۔ آپ کو اگر ابھی تک الفاظ کی پہچان نہیں ہوئی ہے تو آپ ویڈیو کو ریپیٹ کر کے دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہم چلتے ہیں اپنی اگلی سلائڈ کی طرف۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت بنی اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنی چارج شیٹ جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں کہ ان لوگوں نے کون کون سی برائیاں اور خرابیاں جو ہیں وہ آ چکی تھیں، اور کس طریقے سے وہ جو تھے اسلام کے دشمن بنے ہوئے تھے۔ تو اب یہاں سے بات سٹارٹ ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقالت الیہود اور کہا یہودیوں نے، لیست النصارى کہ نہیں ہے نصارہ، اللہ پر شیئن کسی چیز پر، وقالت اور کہا نصارہ نے کہ لیست نہیں ہے الیہود یہودی، اللہ پر شیئن کسی چیز پر، وہم اور حالانکہ وہ، یتلونا وہ پڑھتے ہیں، الکتابہ کتاب، کذالک اسی طرح، قال کہا، الذین وہ لوگ جو لا نہیں، یعلمون جو علم نہیں رکھتے، مثلا جیسی قولہم ان کی بات، فلاح تو اللہ یحکم فیصلہ کرے گا، بینہم ان کے درمیان، یوم القیامہ قیامت کے دن، فیما جس میں کانوا وہ تھے، فی اس میں یختلفون اختلاف کرتے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ نے جو بنی اسرائیل ہیں ان میں ظاہری بات ہے، ہمیں معلوم ہے کہ ایک یہودی موجود ہیں اور ایک نصارہ یعنی کہ عیسائی موجود ہیں، تو وہ دونوں ایک دوسرے کے اوپر یہ کلیم کرتے تھے کہ یہ دونوں جو ہیں یہ حق پر نہیں ہیں بلکہ ہم خود حق پر ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو ان کے پیروکار تھے جن کے پاس زیادہ علم نہیں تھا، یعنی کہ ایک تو ان کے علماء جو ہیں وہ بھی یہی بات کرتے تھے، اور ان کے فالوورز جو تھے وہ بھی یہی بات کرتے تھے، تو اس پر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فاللہ یحکم بینہم یوم القیامہ، کہ پس اللہ جو ہے وہ فیصلہ فرما دے گا قیامت کے دن، فیما کانوا فیہ یختلفون ان دونوں کے درمیان، کہ کون جو تھا وہ جو آپس میں جس بات پہ وہ اختلاف کرتے تھے۔ اور اس کے بعد اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ومن اور کون، ازلم بڑا ظالم، ممن سے جو منع روکے، مساجد اللہ اللہ کی مسجدوں سے، ان کے یذکرا ذکر کیا جائے، فیہا اس میں، اسم ہو اس کا نام، وسا اور کوشش کرے، فیہ میں خرابیہ اس میں خرابی لانے کی اور ویرانی لانے کی، اولائکا یہ لوگ، ماں نہ کانا تھا لہم ان کے لیے، ان کے یدخلوہا کہ وہاں داخل ہوتے، الا مگر خائفین ڈرتے ہوئے،
लहुम उनके लिए फिर दुनिया दुनिया में खिज़्युन रुसवाई व लहुम और उनके लिए फिल आखिरति आखिरत में अज़ाबुन अज़ाब अज़ीम, बहुत बड़ा अज़ाब है। अब आप देख लें कि यहाँ पे कितनी बड़ी बात अल्लाह ताला ने कही है कि इससे बड़ा ज़ालिम कौन हो सकता है जो अल्लाह की मस्जिदों में किसी भी शख्स को वहाँ पर इस तरह से वो दाखिल हो के उसके दिल में जो है वो खराबी हो और वो वहाँ पर जो है वो अल्लाह के ज़िक्र को उस तरीके से उसका बोल बाला ना होने देना चाहता हो, या वो ये चाहता हो कि वहाँ पर जो है वो किसी किस्म की खराबी हो। और अल्लाह ताला कहते हैं कि उलाइका मा काना, कि औलाइका, कि ये लोग न था लहुम उनके लिए अनके यदखुलूहा, कि वो दाखिल होते इल्ला खाइफीन, कि अगर कोई भी शख्स जब अल्लाह के घर में दाखिल होता तो वो तो डरते हुए दाखिल होता। तो लहुम फिद दुनिया खिज़्युन व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, तो उनके लिए दुनिया में भी रुसवाई है और उनके लिए आखिरत में भी बड़ा अज़ाब जो है वो तैयार किया हुआ है। इस हवाले से हमें भी ये एहतियात करनी चाहिए कि हम अपने माशरे में देखते हैं कि बहुत सारे लोग जो है वो मस्जिदों में जाकर जो है वो खराबी करते हैं, कहीं पर कोई दहशतगर्दी करता है, कहीं पर कोई वहाँ पर बैठकर स्कीमें बनाता है। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि उससे बड़ा कोई ज़ालिम नहीं हो सकता, कि अल्लाह का जो घर है, वो तो सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत के लिए, अल्लाह की इबादत के लिए होना चाहिए, अल्लाह ताला के ज़िक्र के लिए होना चाहिए। लेकिन बहुत सारे लोग जो हैं वो वहाँ पर जाके जब ये खराबी करते हैं, तो अल्लाह ताला उनका फ़ैसला इस दुनिया और आखिरत दोनों में करेंगे। वलिल्लाहि, और अल्लाह के लिए अल मशरिकु मशरिक है, वल मगरिबु और मगरिब, फ ऐनमा, तो जिस तरफ भी तुवल्लु तुम मुँह करो, फसम्मा, तो उस तरफ वजहुल्लाहि, अल्लाह का सामना पाओगे, यानी कि अल्लाह को पाओगे। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह वासिउन वुसअत वाला और अलीम, जानने वाला है। अब आप ये देख लें कि अल्लाह ताला तो दिलों के हाल जानता है। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मशरिक और मगरिब जो है वो अल्लाह ताला के लिए हैं, और जब तुम अल्लाह ताला को ढूँढने के लिए जाओगे, तो तुम सब तरफ अपने रब को पालोगे। हर जगह पे अल्लाह ताला जो है वो मौजूद है, और बेशक वो वुसअत वाला है और अलीम है, जानने वाला है। वक़ालू, और उन्होंने कहा, अत्तख़ज़, बना लिया अल्लाह अल्लाह ने वलदन बेटा, सुब्हानहू, वो पाक है, बल्कि लहू उसके लिए मा जो फ़ी में समावाति, आसमानों में, वल अर्दि और ज़मीन में, कुल्लुन सब के सब लहू उसी के लिए कानितून, ज़ेर फ़रमान है। अब अल्लाह ताला ने इनके लिए इनकी एक और ख़ामी बताई कि तुम किस तरीके से अल्लाह के साथ किसी को उसका बेटा बना सकते हो, जबकि वो तो पाक है, और वो रब है कि जो ज़मीन और आसमान जो है वो उसके सामने फ़र्माबरदार है। जो कानून उसने बना दिए हैं वो उसके सामने सर तस्लीम हम किए हुए हैं। वो कायनात जो है वो फ़र्माबरदारी के साथ अपने रब की फ़र्माबरदारी कर रही है। और वो कायनात जो है, मिसाल के तौर पे हमने अगर अपने जिस्म पे देख लें, तो अल्लाह ताला ने हमारे दिल को कानून दे दिया कि धड़कना है उसने तो वो धड़क रहा है। हमारे गुर्दों को एक काम दे दिया कि हमारे खून को साफ़ करना है तो वो साफ़ कर रहा है। चाँद, सूरज, सितारे अपने टाइम पर निकल रहे हैं, अपने टाइम पर गुरूब हो रहे हैं। दिन और रात अपने टाइम पर तब्दील हो रहे हैं। हर चीज़ जो है वो अपने रब के आगे जो है वो कानितून है, फ़र्माबरदार है। और इसको सूरह आल इमरान में अल्लाह ताला कहते हैं कि ये तौअन व करहन, कि वो चाहें या ना चाहें, वो ये अल्लाह ताला की फ़र्माबरदारी कर रहे हैं। यानी कि एक मालिक जिसने अपना हुक्म दे दिया, अपना अहकाम दे दिया कि तुम मेरे बंदे हो, मैंने तुम्हें आज़माइश के लिए इस दुनिया में भेजा है, और तुम्हारा ये काम है कि तुम जो हो अपने रब पर ईमान लाओ, अपने रब के पैगम्बरों पर ईमान लाओ और उसकी किताबों पर ईमान लाओ। और उसके बरक्स जो है वो तुम लोग जो हो वो आपस में अपने आप को हक पर समझ रहे हो कि मैं हक पर हूँ और दूसरा काफ़िर है। ऐसा नहीं है। अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो इन तमाम चीज़ों से सुभान है, पाक है। बदीउस समावाति, वो है जो पैदा करने वाला है आसमानों और ज़मीनों का। व इज़ा, और जब क़दा वो फ़ैसला करता है अम्रन किसी काम का, फ़इन्नमा, तो यही यक़ूलु कहता है लहू उसे, कुन हो जा फ़यकून, तो बस वो हो जाती है। वक़ाल, और कहा, अल्लज़ीना जो लोग ला नहीं, यालमून इल्म नहीं रखते, लौला क्यों नहीं, युकल्लिमुना हमसे कलाम करता अल्लाहु अल्लाह, औ ताअतीना, या हमारे पास आती आयात उन कोई निशानी है। कज़ालिका, इसी तरह क़ाला कहा, लज़ीना जो लोग मिन से क़ब्लिहिम उनसे पहले, मिस्ला कौलिहिम, मिस्ला मानिंद या जैसी कौलिहिम उनकी बात, तशाबहत एक जैसे हो गए, कुलूबुहुम उनके दिल, कद यकीनन बय्यना हमने वाज़ेह कर दिया, अल आयाति निशानियाँ, लिकौमिन लोगों के लिए, यूकिनून जो यकीन रखते हैं। इन्ना बेशक हम, अरसलनाका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा, बिल हक़, के हक़ के साथ, बशीरन खुशखबरी देने वाला, व नज़ीरन और डराने वाला, वाला और ना तुसअलू, और ना आपसे पूछा जाएगा, अन से अस्हाबुल जहीम, इन दोषी लोगों के बारे में। यानी कि आपका काम जो है वो सिर्फ क्या है कि वमा अलैना इल्ल बलाग, कि आपने दावत इनको दे देनी है, और ये लोग जो जहन्नुम में जाएंगे वो अपने अमल की वजह से जाएंगे, उसके आप जिम्मेदार नहीं होंगे। वलन, और हरगिज नहीं, तरदा राजी न होंगे, अन का आपसे, अल यहूदू यहूदी, वला और ना नसारा नसरानी, हत्ता यहाँ तक कि तत्तबिया आप पैरवी ना करें, मिल्लतहुम उनके दीन की। कुल कह दें, इन्ना बेशक हुदल्लाहि, हदायत अल्लाह की, हुवल हुदा, वही हिदायत है। वला इन, और अगर अत्तबात अत्तबाता
آپ نے پیروی کی، اہواہم ان کی خواہشات کی، بعد بعد الذی وہ جو کہ جا کا آ گیا آپ کے پاس، من سے علم علم، ما لکا نہیں آپ کے لیے، من اللہ اللہ سے، من کوئی ولی حمایت کرنے والا، ولا اور نہ نصیر مددگار. یعنی کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کبھی بھی یہ لوگ جو ہیں یہ آپ سے راضی نہیں ہوں گے، نہ یہودی ہوں گے اور نہ نصرانی ہوں گے، حتیٰ کہ جب تک آپ ان کے دین کی، یعنی کہ جو دین میں تحریف کر کے وہ تبدیل کر چکے ہیں اس کی آپ پیروی نہ کر لیں. تو آپ کہہ دیں کہ ان ہدى اللہ هو الہدیٰ، میرے لیے تو وہی ہدایت ہے جو اللہ کی طرف سے ہدایت ہے. ولئن اور اگر میں نے اتباع کی، آپ ان کی خواہشات کی، ولئن اور اگر اتبعتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیروی کی، اہواہم ان کی خواہشات کی، بعد الذی اس کے بعد جب کہ جا کا من العلم آ گیا آپ کے پاس علم، ماں نہیں لکا من اللہ اللہ سے، من کوئی ولی کوئی حمایت کرنے والا، ولا اور نہ نصیر کوئی مددگار. یعنی کہ اللہ تعالیٰ جو ہے اگر ان کے دین کی آپ نے پیروی کر لی تو اللہ تعالیٰ سے آپ کا پھر کوئی تعلق نہیں ہوگا، اللہ آپ کی مدد نہیں کریں گے. الذین وہ لوگ جو آتیناہم ہم نے دی جن کو الکتاب کتاب، یتلونہ اس کی تلاوت کرتے ہیں، حق کا جیسے حق ہو تلاوت ہی اس کی تلاوت کا، اولئک وہی لوگ یؤمنون ایمان رکھتے ہیں بھی اس پر، ومن اور جو یکفر انکار کریں اس کا، بھی اس کا، فاولئک تو وہی ہیں ہم وہ الخاسرون خسارہ پانے والے. بہت خوبصورت آیت ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ لوگ جن کو ہم نے اپنی کتاب دی ہے تو وہ تلاوت کرتے ہیں جیسے اس کی تلاوت کرنے کا حق ہے. جیسے کہ ہماری قوم جو ہے جن کے پاس یہ کتاب موجود ہے وہ اس کتاب سے بہت سارے کام لے رہے ہیں، کسی بیمار کی شفا کے لیے کام لے رہے ہیں، کوئی بچی جو ہے وہ اگر شادی ہو رہی ہے تو اس کو اس کے نیچے سے گزار رہے ہیں، کوئی مر رہا ہے تو اس کی موت کی تکلیف کو آسان کر رہے ہیں. لیکن جس مقصد کے لیے کتاب آئی تھی کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، یہ وہ کتاب ہے کہ جس میں شک نہیں اور ہدایت ہے متقی لوگوں کے لیے، لوگ اس سے صرف ہدایت ہی حاصل نہیں کر رہے ہیں. تو یہ اصل حق ہے اس کتاب کا. تو اولئک یؤمنون بہ تو وہی لوگ ہیں جو ایمان لاتے ہیں بھی اس پر، اور جو بھی یکفر انکار کرے گا فاولئک تو ہی وہی ہم والخاسرون خسارہ پانے والوں میں سے ہے. کہ اصل یہ ہدایت ہے جس ہدایت سے ہم نے اپنی کامیابی، جس آزمائش کے لیے ہمیں بھیجا گیا ہے اس میں کامیاب ہونا ہے. اور یہی چیز اللہ تعالیٰ نے اس کتاب میں ہم کو بار بار جگہ جگہ کہا ہے کہ افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں رکھتے، افلا تدبرون کیا تم تدبر نہیں کرتے، یا تم تفکرون کیا تم تفکر نہیں کرتے. تو صدق اللہ العظیم. یہاں پہ ہمارا آج کا یہ سبق جو ہے وہ کمپلیٹ ہوتا ہے. اس کے بعد اب ہم تلاوت قرآن پاک کی طرف چلتے ہیں. آپ سے میں گزارش یہ کروں گا کہ آپ جب تلاوت قرآن پاک سن رہے ہوں تو اردو ترجمے کی طرف نہ دیکھیں، لیکن اگر کوئی لفظ کے معنی معلوم نہ ہو تو آپ اس کی طرف دیکھ بھی سکتے ہیں، اور تلاوت سننے کے بعد آپ نے کسی کو سنانا ہے اور کسی سے سننا ہے. ہم چلتے ہیں اپنی اگلی سلائڈ کی طرف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن
فيكون. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. آپ نے تلاوت قرآن پاک سماعت فرمائی. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. اللہ تعالیٰ اس سبق میں ہمارے سے کوئی جان بوجھ کے یا بھول چوک سے غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ آپ ہمارا مواخذہ نہ کیجیے گا اور ہماری اس کاوش کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائیے گا. آپ سے میری گزارش ہے کہ اس بات کو ذہن میں رکھیے گا کہ یہ ہم سب کی اس وقت ذمہ داری ہے کہ ہم اس قرآن پاک کو سمجھیں اور دوسروں تک یہ پیغام پہنچائیں. اس حوالے سے آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ضرور جو ہے وہ اس ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا, اس پہ کمنٹ دیجیے گا اور اس کو اپنے حلقہ احباب میں ضرور شیئر کیجیے گا. میں آپ کو لائک اور کمنٹ کا اس وجہ سے کہتا ہوں کیونکہ یوٹیوب کے الگوریتم کی وجہ سے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پھر یہ ویڈیو جو ہے پہنچنا شروع ہو جاتی ہے. تو امید ہے کہ آپ اس کام میں ہمارے لیے ہمارا ساتھ دیں گے. تو اللہ حافظ جی, ہم انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ کلاس میں ملیں گے.